अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्ज़िया मैं हूं लीना लियास। मेरे साथ मौजूद हैं समी इब्राहिम साहब और एशियन न्यूज़ के ग्रुप एडिटर राना ताहिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इमरान खान साहब ने आज खिताब किया है और जो पिछले दिनों एक मसला चल रहा था उस हवाले से जो कौम है उसे एतमाद में लिया और उन्हें आगाह किया है, और उनका जो खिताब है इसका क्या इम्पैक्ट होगा आज के इस प्रोग्राम में हम यही डिस्कस करेंगे। जी समी साहब। जी अलीना, बिल्कुल वेरी राइटली यू पॉइंटेड आउट कि पिछले 4-5 दिनों से जो मुल्क में वाक़यात हो रहे हैं उसके हवाले से वज़ीर-ए-आज़म का ख़िताब था, और बज़ाहिर ये जो ख़िताब है इसका मकसद था कि जो सारी सूरत हाल है उसको काबू में लाया जाए, और जो भी इस वक्त चीज़ें लोगों के जहनों को जिसने डिस्टर्ब किया है उन चीज़ों के, उन सवालात के जवाब वज़ीर-ए-आज़म इस तरह से दें कि लोगों में इत्मीनान हो, कौम मुतमईन हो जाए। अगर ये ऑब्जेक्टिव था वज़ीर-ए-आज़म का, तो आज जो उनका ख़िताब सुना, मैंने भी सुना, पूरी जिस तरह कौम ने सुना, आपने भी सुना, हमने इकट्ठे ही सबने वो ख़िताब सुना, तो मुझे नहीं लगता कि जो सवाल लोगों के जहनों में हैं वज़ीर-ए-आज़म साहब उनके प्रॉपरली जवाब दे सकें। और मुझे नहीं लगा कि वज़ीर-ए-आज़म साहब की ये जो तकरीर है ये ज़ख्मों पे कोई मरहम रखेगी। उन्होंने बहुत सारी चीज़ों का ज़िक्र किया जो हम अभी अपनी तकरीर में, अपने इस प्रोग्राम में उनकी तकरीर के कुछ हिस्से जो हैं उनके हवाले से गुफ्तगू करेंगे। लेकिन एक जो बहुत अच्छा होता अगर वज़ीर-ए-आज़म साहब को इस तरह का ऐलान करते कि वो बहुत सारे वो फ़ैसले जिनसे लोगों को बड़ी तकलीफ़ हुई, वो फ़ैसले जो बुनियादी तौर पर इरिटेशन का बायस बने, अगर वो उन फ़ैसलों को वापस ले लेते। और अगर जिस तरह कौमी असम्बली में आज बताया वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कि मुज़ाकरात चल रहे हैं, मुज़ाकरात के दौर हो रहे हैं, और ये भी बताया कि रात 10 बजे तीसरा दौर शुरू होगा, 2 दौर मुज़ाकरात के हो चुके हैं। तो अगर इस हवाले से मुज़ाकरात बजाय इसके कि आप जाके जेलों में करें, मुज़ाकरात अच्छे अंदाज में भी हो सकते थे। राना साहब, मुझे याद आ रहा था कि जब ज़ुल्फ़िकार साहब और PNA के दरमियान पाकिस्तान में मामला चल रहे थे 77 के इलेक्शन के बाद, तो उन्होंने क्या किया था कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने जो सारे अपोजिशन के थे लोग, उनको सिहाला गेस्ट हाउस में उनको उन्होंने किया और वहाँ पर मुंतकिल किया, और फिर उसके बाद मुज़ाकरात के दौर शुरू हुए। तो वो जो मुज़ाकरात के दौर थे वो वहाँ से उनको लेके आते थे, वज़ीर-ए-आज़म हाउस में लेके आते थे, और वहाँ पर वो सारे मुज़ाकरात होते थे। तो अब अगर, हालांकि वो ज़ेरे हिरासत होते थे, तो अब अगर मुज़ाकरात करने हैं तो इसके लिए बहुत बेहतर होता कि वो मुज़ाकरात अगर चीफ मिनिस्टर हाउस में हो जाते, वो मुज़ाकरात गवर्नर हाउस। अब देखें ना, चौधरी सरवर साहब और राजा बशारत साहब हुकूमत की तरफ से मुज़ाकरात कर रहे हैं, तो वो जो मुज़ाकरात हैं वो गवर्नर हाउस में भी हो सकते थे। बंदा तो आपकी हिरासत में ही है, लेकिन जब आप एक माहौल अच्छा कर लेते हैं तो फिर उसका एक गुडविल जेस्चर जाता है कि आप जब एक दूसरे को इज़्ज़त और तकरीम से मिलते हैं, बुलाते हैं, जवाब देते हैं, तो उससे जो एक मामलात बहुत हद तक जो वो डिफ्यूज़ भी हो जाते हैं। फिर मैं एक और बात मैं देख रहा था कि मिसाल के तौर पे अगर किसी के हवाले से अगर आप कोई ख़बर चलाना चाहते हैं और आप ये कहते हैं कि जी उन्होंने ये कह दिया है, अब आप इस तरह से कर लें अपनी जमात को, अपने वर्कर्स को, तो भाई अगर उन्होंने ये कह दिया है तो ये सब कुछ आप उन्हीं की ज़ुबानी कहलवा सकते हैं, बजाय इसके के बीच में थर्ड मीडिया लाके, मीडियम को लाके उसको आप करवाएं, तो उससे तो मज़ीद आपकी जो एक कॉन्फिडेंस जो है बीच में आपके, वो भी शटर होता है कि ये एक चीज़ है नहीं और आप उसको किस तरीके से बयान कर रहे हैं। तो जो एक सबसे पहली बात आज वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ज़िक्र किया नुकसान का, 40 गाड़ियाँ जलाई गई पुलिस की, बहुत बुरा हुआ, नहीं होना चाहिए था। ये पाकिस्तान की जो लॉ इन्फोर्समेंट है वो हमारी अपनी लॉ इन्फोर्समेंट है। पाकिस्तान की जो प्रॉपर्टी है लोगों की, जो गाड़ियाँ उन्होंने कहा जलाई गई हैं, लोगों को मारा पीटा गया है, उन्होंने कहा बिजनेसेस को नुकसान हुआ है, बड़ा जो भी वो सारा जो नुकसान था उस पर उन्होंने इज़हार अफसोस भी किया, बड़ा अच्छा उन्होंने ये बात कही। लॉ इन्फोर्समेंट ने जो कुर्बानियाँ दी उस पर भी इज़हार अफसोस, और ज़ाहिर है हमारे दिल भी उनके साथ धड़कते हैं। लेकिन वो जो दूसरे लोग, वो जो पाकिस्तानी थे, वो भी जो इस सारी वायलेंस में अल्लाह को प्यारे हुए, उनके ख़ानदान जो थे उन पर मरहम रखना क्या वज़ीर-ए-आज़म का काम नहीं था? राना साहब, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म हैं, अब किसी एक जमात के या सिर्फ लॉ इन्फोर्समेंट के वज़ीर-ए-आज़म नहीं हैं। आप पाकिस्तान का हर शख्स, ये 22 करोड़ आवाम जो है उसके प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान साहब, और लोग उनकी तरफ देखते हैं कि वो जब कोई इस तरह की बात हो तो वो उनके जो ज़ख्म हैं
ان پر وہ مرہم رکھیں. پھر دوسری ایک بات, وزیر اعظم صاحب نے آج یہ کہا کہ بڑی اچھی انہوں نے یہ بات کہی کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جو پاکستانیوں کے جو دل ہیں ان کا بھی دل, وہ یہ معاملہ دلوں کے بہت نزدیک ہے. اور پاکستان تو وہ واحد ملک ہے جو اس دنیا میں اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا. تو یہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ان کی تقدس, ان کی تکریم, ان کی عزت کے حوالے سے مسلمان پاکستان کے جو ہیں وہ تو ہمیشہ سے ایک قدم ہم نے دیکھا ان کو کہ وہ آگے ہی رہے ہیں. یہ بڑی اچھی بات کہی وزیر اعظم نے, لیکن انہوں نے یہ کہا کہ میرا مقصد بھی وہی ہے اور جو دوسرا گروپ ہے اس کا مقصد بھی وہی ہے. پھر مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ اگر مقصد ایک ہی ہے, اچھا طریقہ کار پہ جو اختلاف ہے, طریقہ کار جو تھا وہ گورنمنٹ نے ایک ایگریمنٹ کر لیا تھا اور اس میں انہوں نے جو طریقہ کار تھا دوسری جماعت کا اس کو انہوں نے تسلیم کر لیا. جب سائن کیے پاکستان کے وزیر داخلہ نے, پاکستان کے وزیر مذہبی امور نے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ان چیزوں کو ایگری کر لیا, آپ نے ان کو تسلیم کر لیا. وہ چیزیں اگر آپ سمجھتے ہیں وہ غلط تھیں, تو جس طرح اب وزیر اعظم پاکستان نے قوم کو اعتماد میں لیا آ کے اور بتایا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر فرانس کا سفیر واپس چلا جائے تو اس سے کوئی بہتری نہیں ہوگی, بلکہ دوسرے کوئی اور جو ممالک ہیں شاید وہ بھی آزادی اظہار کے نام پر اس چیز کو فالو کریں اور وہ بھی مزید اس طرح کی گستاخیاں اور بے حرمتیاں توبہ نعوذ باللہ کو کرنے کی کوشش کرے. لیکن یہ بات تو پہلے بھی کی جا سکتی تھی, مذاکرات کے بیچ میں بھی کی جا سکتی تھی. یہ کہنا کہ جناب ہم مذاکرات کر رہے تھے تو انہوں نے مارچ کی کال کر دی, یہ تو معاہدے میں لکھا ہوا ہے کہ فلاں تاریخ تک رات کو 12 بجے تک آپ کے پاس ٹائم ہے, تب تک آپ نے یہ چیز کرنی ہے. اگر آپ یہ چیز نہیں کریں گے تو اس کے بعد دوسرا فریق آزاد ہے, وہ جو کچھ چاہے وہ مرضی کر لے. یہ تو کہیں ایگریمنٹ میں نہیں لکھا ہوا کہ وہ یہ جو ڈیڈ لائن گزر جائے گی اس کے بعد بھی اگلا جو لاہے عمل ہے وہ حکومت سے پوچھ کر طے کیا جائے گا. یہ تو اس معاہدے کے, جب آپ نے ایک معاہدہ پورا نہیں کیا تو اس کے بعد جو دوسرا فریق اگر کوئی کسی چیز کا اعلان کرتا ہے تو اس کو یہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ایک بڑی کوئی غلط فہمی پیدا کرانے کی کوشش کی گئی ہے. رانا صاحب, کوئی انفارمیشن غلط دی گئی ہے, یہ کہا گیا کہ پتہ نہیں یہ کوئی بڑا اس طرح کا کوئی احتجاج ہونے والا ہے, پتہ نہیں گورنمنٹ کو کوئی لپیٹنے والا ہے, کوئی اس قسم کی بات ہوئی ہے. وگرنہ یہ بات کہ انہوں نے کہا کہ وہ احتجاج کریں گے, احتجاج تو خود پولیٹیکل پارٹیز کرتی ہیں اور کرتی رہی ہیں, تو اس میں احتجاج سے تو یہ حکومت نہ کبھی گھبرائی ہے اور انہوں نے بڑی ہمت سے مقابلہ کیا. دیکھیں سمیع صاحب, بات یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے آج جو خطاب کیا بلا شبہ وہ بڑا اہم خطاب تھا. جیسے آپ نے ذکر کیا, انہوں نے کئی باتیں بھی کیں, بتایا بھی کہ کس طریقے سے ہمیں آگے بڑھنا. بات یہ ہے کہ آپ نے ماضی کے واقعات کا بھی حوالہ دیا جب مذاکرات ہوتے تھے سیاسی جماعتوں کے. اب صورتحال یہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان جو ہیں وہ عوام کے منتخب وزیر اعظم ہیں, اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ وہ پوری پاکستانی قوم کے وزیر اعظم ہیں. انہیں اپنی تقریر میں اگر وہ ان زخمیوں کو جو اللہ کو پیارے ہوئے سب پاکستانی تھے, سب کے مرنے پر ہر ایک کو دکھ ہے, خواہ وہ پولیس والے ہوں یا دوسرے لوگ ہوں. وزیر اعظم صاحب کو سب کے زخموں پر مرہم رکھنا چاہیے. اور یہ جو مذاکرات ہیں سمیع صاحب, کسی بھی مسئلے کا حل مذاکرات سے ہی ہوتا ہے. یہ حکومت کو بہت پہلے سے بڑے اچھے, میں تو کہتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب اگر خود مذاکرات کر لیتے تو تب بھی کوئی حد نہیں, وہ عوامی وزیر اعظم ہے. رانا صاحب, وزیر اعظم صاحب امریکہ کو کہتے ہیں, ڈونلڈ ٹرمپ کو, کہ طالبان کے ساتھ طاقت کا استعمال جو ہے وہ مسئلے کا حل نہیں ہے اور آپ مذاکرات کریں, اور امریکہ اور طالبان کے مذاکرات کرواتے ہیں. کشمیر کے مسئلے پر مودی سے کہتے ہیں کہ آپ مذاکرات کریں, مذاکرات کے بغیر یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اور دونوں جو ہماری حکومتیں آپس میں بڑے لیول پر تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کی ہے تاکہ ماحول بہتر ہو اور کشمیر پر بات چیت ہو سکے. یہاں پر آپ ایک گروپ ہے جو پاکستانیوں پر مشتمل ہے, ان کے ساتھ آپ طاقت کا استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. اس لیے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ریاست ہیں, ہمارے پاس ساری طاقت ہے, تو پھر یہ مسئلہ یہاں پر طاقت سے کیسے حل ہوگا؟ سمیع صاحب دیکھیں, آپ نے بالکل صحیح بات کی تھی, کہیں کہ کہیں نہ کہیں یہ کوئی نہ کوئی غلط فہمی کا عنصر اس میں موجود ہے
جس کو کا وزیر اعظم کو جائزہ لینا چاہیے. بات یہ ہے کہ یہ بہت ایک سنجیدہ معاملہ ہے. اس کو اب جس طریقے سے علماء کرام سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ بات کر رہے ہیں، جاکر صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہیں، وہ علیحدہ بات کر رہے ہیں، گورنر پنجاب علیحدہ بات کر رہے ہیں. گورنر کا عہدہ جو ہے سمیع صاحب وہ صوبے کے آئینی سربراہ ہوتا ہے، غیر سیاسی عہدہ ہوتا ہے اور اس کا ایک احترام بھی ہوتا ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہی بات چیت اگر گورنر ہاؤس میں آرام سے کر لیں بلا کے، کہ آپ کو میں نے بتایا بھی کہ وہ پی این اے کے لیڈر جو تھے وہ زیر حراست ہوتے تھے، ان کو پرائم منسٹر ہاؤس میں ریسٹ ہاؤس سے لایا جاتا تھا، مذاکرات کے بعد پھر وہ وہاں چلے جاتے تھے. اب اس معاملے کو سمیع صاحب آج جس طریقے سے آپ دیکھیں کہ ملک کے مختلف حصوں میں اچھا یہ آپ کی نے بھی ہڑتال میں یہی بات میں اس کو میں جوڑتا ہوں ایک اور بات سے. بڑا اچھا آپ نے پوائنٹ کیا. وزیر اعظم صاحب نے آج اپنی تقریر میں یہ کہا کہ جو ٹویٹس آئے ہیں اس میں پتہ نہیں 70% جو ہیں وہ انڈین ویب سائٹس ہیں اور انہوں نے چلایا، اور دشمن بھی اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان میں خانہ جنگی ہو گئی ہے. یعنی یہ ایک کسی نے وزیر اعظم صاحب کو تاثر دیا ہے کہ عوامی سطح پر جو ریاکشن ہے پاکستان کے اندر وہ اتنا شاید زیادہ نہیں ہے، لیکن اس کو ہوا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. آج پورا پاکستان بند ہے اور یہ جو مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے کسی نے ہڑتال کی کال نہیں دی. یہ ہڑتال کی کال دی ہے مذہبی رہنماؤں نے، اور ہڑتال مفتی منیب صاحب نے دی ہے. تو پورا لاہور پورا بند ہے، کراچی مین یعنی اگر آپ پورے پاکستان کا جائزہ لیں تو 80-90% یہ ہڑتال کامیاب ہوئی ہے. تو میں بڑا ایک سوال یہ ہے، آج تو کہیں پر کوئی شیشہ نہیں ٹوٹا رانا صاحب، آج تو کہیں پر کوئی پولیس کی گاڑی نہیں جلائی گئی. یہ ہڑتال لوگوں نے خود کی ہے. اگر یہ ہڑتال کرانے والے شرپسند تھے، اب مجھے اس بات پر بڑا افسوس ہو رہا ہے کہ فردوس عاشق اوان صاحبہ وہ بڑی ایک سمجھدار وہ ہیں، اطلاعات کی مشیر ہیں پنجاب کی، وہ کیا اپنے بیانات میں شرپسندوں کے جتھے، وہ پاکستانی جو پاکستان میں ہیں، جو ناموس رسالت کا نام لے رہے ہیں، آپ انہیں شرپسندوں کے جتھے قرار دے رہے ہیں. کیا آپ اس قوم کو ڈیوائیڈ کرنا؟ آج وزیر اعظم نے جو تقریر کی وہ ٹائملی تقریر تھی، لیکن میں پھر یہ کہوں گا رانا صاحب توقع یہ تھی کہ وہ بہت ساری چیزوں کو آج ریورس کر دیں گے گڈ ول جیسچر میں، تاکہ جو ایک قوم میں زخم آیا ہے، جو ایک قوم میں ڈیوائیڈ ہوئی ہے، وہ ڈیوائیڈ ختم ہو. لیکن یہ 40% یا 70% یہ کہنا کہ ٹویٹ بھارت کے ہیں اور انہوں نے کیا، اگر یہ سارا ہی یہ سارا جو معاملہ بھارت سے چل رہا تھا سوشل میڈیا پر، جو لوگ اظہار ناپسندیدگی کر رہے تھے یا اپنا ریاکشن دے رہے تھے وہ پاکستانی نہیں تھے، تو یہ آج پاکستان بند کیسے ہو گیا؟ یہ آج ہڑتال کیسے ہو گئی؟ میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں رانا صاحب، یہ ساری سیاسی جماعتیں، ایون کہ آج تحریک انصاف بھی اتنے بڑے پیمانے پر پاکستان بند نہیں کرا سکتی کسی اپنے پولیٹیکل ایشو پر ہڑتال کی کال کر کر. یہ ناموس رسالت ہے. یہ مسلمانوں کے دل جو ہیں یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لیے دھڑکتے ہیں. اور بات کو میں یہ اس بات پر مجھے یہ حیرت ہو رہی ہے کہ جو لوگ بیچ میں انفارمیشن دینے کا کام کر رہے ہیں، جو لوگ ساری چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں، رانا صاحب مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں بڑی مس انڈرسٹینڈنگ ڈیلیبریٹلی کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ عوامی ریئیکشن کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ وزیر داخلہ کے گھر کے سامنے آج ہزاروں لوگ اکٹھے ہو گئے پنڈی میں، اور وہاں پر انہوں نے ان کے خلاف نعرے لگائے. شیخ رشید صاحب ایک بڑے پاپولر وزیر ہیں پنڈی میں، انہوں نے جس انداز میں پالیٹکس کی ہے لوگوں کے دل دھڑکتے ہیں ان کے ساتھ. لیکن آج اگر ان کے گھر کے سامنے اتنے لوگ آ گئے ہیں اور پورا پاکستان بند ہو گیا ہے، تو جو وزیر اعظم کو یہ بتا رہا ہے نا کہ یہ جو ساری سوشل میڈیا پہ کیمپین چلائی گئی ہے جناب، یہ تو اس میں انڈیا آ گیا اور دوسرے پاکستان کے دشمن وہ بھلے ہوں گے ان کا حصہ، لیکن یہ سمجھنا چاہیے وزیر اعظم کو کہ یہ جو ایشو ہے یہ پاکستان کے لوگوں کے دلوں کے بہت نزدیک ہے. یہ کوئی باہر کی قوتیں یہ نہیں کر رہی، اور ناموس رسالت کے حوالے سے کوئی چیز بھی یہاں پر پاکستانی مسلمان برداشت کرنے کے لیے رانا صاحب تیار نہیں ہے. صاحب ایک چیز میں کہنا چاہوں گی، آپ نے ٹائمنگ کی بات کی ہے نا، میرا نہیں خیال کہ عمران خان صاحب کی ٹائمنگ بالکل ٹھیک تھی، کیونکہ جب چیزیں ہاتھ سے نکل گئی ہیں تب وہ یہ تقریر کر رہے ہیں. اور دوسرا جو مس انڈرسٹینڈنگ کی بات کی ہے، انہوں نے اپنی تقریر میں خود کہا ہے کہ بھئی ہمیں تو جو ہے نا یہ انفارمیشن ملی تھی کہ لوگ موبلائز ہو رہے ہیں، تو اس کے بعد ہم نے یہ کیا، تو کوئی مس انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی. ہی واز ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. یہ ایک پرسیپشن آتا ہے ان کی تقریر سے، خطاب سے. سوری، جو پرائم منسٹر صاحب نے بات کی، دیکھیں جو آپ کا دشمن ہے بھارت، وہ تو ہر موقع جو اب اس کو ملے گا اس کو ایکسپلائٹ کرے گا. اس لیے
उस तरफ तो देखें, दुश्मन से तो कभी खैर की तवक्को करनी नहीं चाहिए। दुश्मन जो है वो तो हमेशा आपको कोई भी बात होगी उसको इस तरह, माजी में जो मुख्तलिफ सियासी वाक़यात हुए हैं उस पर भी इंडिया वाले जो कुछ करते हैं आपके सामने ही है, इंडियन मीडिया जिस तरीके की घटिया हरकतें करता वो भी। लेकिन बात यह है समी साहब, ये बहुत संजीदा मामला है, इस पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान को आगे बढ़ना चाहिए। जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि आज भी इमरान खान पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों में ज़्यादा मकबूल लीडर हैं, ये उनकी ज़िम्मेदारी है, वो सारे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं। अपनी तकरीर में उन्हें पूरे पाकिस्तान के लोगों का जिक्र करना चाहिए। ने बिल्कुल सही कहा कि सिक्योरिटी इदारों के जो एहलकार हैं वो भी पाकिस्तानी हैं और जो दूसरे लोग एहतजाज कर रहे हैं, मुजाहरे कर रहे हैं, वो भी पाकिस्तानी हैं। वज़ीर आज़म को तो सबके ज़ख्मों पर मरहम रखना है, और ख़ुद वज़ीर आज़म साहब ने अपनी तकरीर में कहा कि जो मकसद उनका है वही मकसद मेरा है। शेख रशीद के घर के सामने हज़ारों लोग आए, किसी ने कोई पत्थर फेंका नहीं, किसी ने कहीं पर किसी को कोई डंडा मारा नहीं। पुरअमन एहतजाज पाकिस्तान का आइन इस बात की इजाज़त देता है। अगर किसी ने ये कहा भी, मैं जो अभी जो अलीना ने बात की ना, मैं आपने मेरी ही बात की तायद की है कि वज़ीर आज़म साहब का जो माइंड बनाया गया है वो इस इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर बनाया गया है जो गलत इन्फॉर्मेशन थी। जो इन्फॉर्मेशन दी गई उन्हें हर चीज़ के हवाले से, वो इन्फॉर्मेशन गलत दे के उनको इस बात पर पक्का कर दिया गया कि बिल्कुल कहीं कोई बड़ी कोई वारदात होने वाली। मैं कहता हूँ कि अगर वो इन्फॉर्मेशन 100% दुरुस्त भी थी तो तब भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है, नहीं वो इन्फॉर्मेशन दुरुस्त ही नहीं रहा साहब, हम कह ही नहीं सकते। मेरी अर्ज़ सुने ना, मेरी अर्ज़ सुने। अगर वो धरना देने आ भी रहे थे, धरने की तैयारी कर भी रहे थे, तो जो काम अब हो रहा है वो काम मुज़ाकरात के हवाले से उस वक्त भी, इस सारे एक्शन से पहले भी यही रास्ता अपनाया में। लेकिन अब वो चूँकि वक्त गुजर चुका, अब आगे के मामलात को ठीक करना, और इस मामले को खुद वज़ीर आज़म साहब को ज़ाती तौर पर इसकी सुपरविजन करनी चाहिए और ज़ाती तौर पर मामलात को देखें और इस मामले को सुलझाने की कोशिश की जाए, उलझाने की कोशिश नहीं होनी चाहिए। अच्छा, अब एक और बात कही वज़ीर आज़म साहब ने, इसमें तो कोई शक नहीं कि हमें बैरूनी दुनिया के साथ अपने ताल्लुकात ठीक रखने हैं, ये बात मैं उनसे एग्री करता हूँ। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि दुनिया की 200 रियासतें हैं, किसी एक रियासत ने भी सवाए फ्रांस के रियासती सतह पर उन्होंने वज़ीर आज़म यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के हवाले से कोई एक्शन नहीं उठाया। ये फ्रांसीसी सदर थे जिन्होंने कहा कि आप खाके लहराएं आज़ादी इजहार के नाम पर। वज़ीर आज़म साहब ने ये कहा कि अगर हम फ्रांस के सफ़ीर को वापस भेज देंगे तो इस बात की क्या गारंटी है कि फ़्रांस ये काम नहीं करेगा। बिल्कुल ये सही कहा, कोई भी ये नहीं कह रहा कि अगर कोई आप फ्रांस को मैसेज देंगे, चलें वो सफ़ीर, उनका सफ़ीर वापस ना भेजें, अपना सफ़ीर मंगवा लें, या एक स्ट्रॉन्ग कोई आप स्टेटमेंट दें यहाँ से फॉरेन ऑफिस से, या कोई यहाँ पर पार्लियामेंट से अगर कोई चीज़ हो जाती, तो इस बात की कोई गारंटी नहीं थी कि फ़्रांस इस बात को दोबारा ना करे। लेकिन यहाँ पर तो बात ये हो रही है कि मिल्लत इस्लामिया की तरफ से, पाकिस्तान के मुसलमानों की तरफ से एक मैसेज जाना चाहिए कि हमारे दिल किस कदर टूटे हैं आपकी इस बात से, जिसको आप आज़ादी इजहार राय कह रहे हैं। ये आपके लिए ये आज़ादी इजहार राय हो सकती है, लेकिन हमारे लिए ये वो नहीं है। आप हमारे जज्बात से खेल रहे हैं, आप हमारे नबी की तौहीन कर रहे हैं, हमें ये काबिल कबूल नहीं है। और इसको हम मरहलावार बना सकते थे। कोई भी सूरत हाल, यानी जो गुफ्तगू की जाती है राना साहब, वो इसलिए की जाती है, लेकिन ये कहना कि जी हम एक चीज़ कर देंगे तो उसका आगे से तो जवाब उसका वो तो नहीं आएगा, वो तो नफ़ी होगा। इसीलिए तो हम कोशिश कर रहे हैं कि उनको जो रिएक्शन आज तक कहीं से नहीं गया, उनके साइज की वजह से, दुनिया में उनके इन्फ्लुएंस की वजह से, आज तक ये बात किसी ने उन्हें नहीं कही। लेकिन अगर पाकिस्तान की पार्लियामेंट, पाकिस्तान की हुकूमत ये पहली दफ़ा मैसेज देती है, पाकिस्तान एक अहम मुल्क है, पाकिस्तान को इतना गैर अहम मुल्क नहीं है जियोग्राफिकली, हम बड़े, और हम क्या कह रहे हैं, हम उनसे सिर्फ ये कह रहे हैं कि आप सरकारी सतह पर ये काम ना करें। देखें, इंडिविजुअली बहुत सारे लोग ये काम कर रहे हैं पूरी दुनिया में। तो देखें, ये जो एक आर्गुमेंट है, ये आर्गुमेंट तो इसका मतलब तो ये है कि बेसिकली जो डिमांड है उसको वज़ीर आज़म समझे ही नहीं कि उसका पर्पस क्या है। वज़ीर आज़म उस बात को समझ नहीं पाए, क्योंकि जो भी बंदा ये कह रहा है कि अगर सपोज करें कि फ्रांस के सफ़ीर को वापस भेजा जाए, तो कोई ये नहीं कह रहा कि अगर वो वापस चला जाएगा तो वो वहां पर सरकारी सतह पर ये काम नहीं करेंगे। इसलिए किया जा रहा है कि एक मैसेज जाएगा उन्हें कि अगर आपने ये इस तरह की हरकतें की तो हम इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करेंगे। समीर साहब देखें, जो भी मुजाहरा होता है या कोई भी एहतजाज होता है,
اس میں مطالبات ہوتے ہیں. یہ کوئی بھی حکومت جو ہوتی ہے اس کا یہ نہیں کہ کسی نے کوئی مطالبہ کیا تو حکومت نے اسی وقت تسلیم کر لیا. اب جب عمران خان صاحب دھرنا دے کر بیٹھے تھے تو ان کے بھی مختلف مطالبات تھے نا کہ یہ کیا جائے یہ کیا جائے. وہ حکومت نے ان کے کچھ زیادہ تر مطالبات نہیں مانے کچھ مان لی, لیکن ایک کمیشن بنانے پہ یہی طریقے. اگر کوئی احتجاج کرتا ہے تو جو آپ نے بات صحیح کی ہے کہ پرامن احتجاج کی تو آئین اجازت دے, اور اس میں گفتگو کے ذریعے کوئی بھی راستہ نکل سکتا ہے. آپ نے جو بات کی نا, اصل بات یہ ہے کہ ہماری پارلیمنٹ جو ہے اس سے اگر ایک جاندار قسم کی اچھی قرارداد جو ہے وہ منظور ہوتی متفقہ طور پر, اور وہ میسج جاتا فرانس کے صدر کو کہ آپ یہ جو حرکت کر رہے ہیں پاکستان کے عوام کے اس پر کیا جذبات ہیں. بالکل اس کا طریقہ کار یہ ہونا چاہیے, نہ کہ اس کو سمیع صاحب یہ ایسا ایشو نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ اس کو اپنی انا کا مسئلہ بنائے. یہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم رانا صاحب میری بات سنیں, یہ صرف ایک خبر آئی کہ جاتی عمرہ کی زمین کا انتقال 127 کنال کا کینسل ہو گیا. یہ سارے کے سارے نون لیگی بالکل کبوتر کی طرح الٹے ہو کے ٹائیں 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 کرنے لگ گئے, اور انہوں نے کہا کہ ڈنڈا بردار فورس آ جائے گی, کوئی ادھر بڑھ کے دیکھے تو ہم اس کی آنکھیں نکال لیں گے. کیا ناموس رسالت پر کسی نے یہ بات کی؟ یہ پیپلز پارٹی جو ہے, بلاول بھٹو تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد آ کے پریس کانفرنس کرتے ہیں اور یہ بات کرتے ہیں. کیا ناموس رسالت پر ان کو اتنی توفیق ہوئی کہ یہ کوئی بات کر سکیں؟ رانا صاحب یہ معاملہ بڑا سنگین ہے, یہ معاملہ اس طرح کا نہیں ہے. اگر آپ اس کو دبانے کی کوشش کریں گے طاقت سے, وہ آپ نے دیکھ لیا یہ نہیں دبے گا. آج توقع یہ تھی کہ وزیر اعظم صاحب زخموں پہ مرہم رکھیں گے, لیکن وزیر اعظم صاحب نے کازمیٹک جو چیزیں ہیں وہ کی ہیں. انہوں نے اپنی کمٹمنٹ بتائی, انہوں نے کہا جی کہ یہ ہم نے کیا پاکستان نے. بھئی اس کا کیا نتیجہ نکلا؟ آپ نے جو کچھ بھی کیا بتائیں, کہاں پر کوئی لیجسلیشن ہوئی, کہاں پر کوئی کانفرنس ہو رہی ہے مجھے بتا دیں, کہیں پر کسی جگہ سے کوئی بات ہوئی ہے؟ یہ بات بھی آج اس لیے آپ نے بتائی آ کے کیونکہ قوم جو ہے وہ باہر سڑکوں پہ نکل رہی ہے. آپ نے جو ایک معاہدہ کیا تھا اس معاہدے سے جب آپ کی گورنمنٹ پیچھے ہٹی ہے تو پھر اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے. مجھے یہ سوال کا جواب دے دیں آپ رانا صاحب, عہد کرنے والا کیا اپنے عہد سے پھر سکتا ہے؟ یہ جو ریاست حکومت اگر کسی فریق سے کوئی ایگریمنٹ کرے اور پھر اس کو یک طرفہ طور پر توڑ دے, مجھے یہ بتائیے کل کون حکومت سے کسی طرح کا ایگریمنٹ کرے گا؟ یہ جو آئین ہے پاکستان کا یہ ایک سوشل کانٹریکٹ ہے نا. اگر آپ ایک کانٹریکٹ کی اہمیت آپ کے پاس نہیں ہے تو دوسرے کانٹریکٹ کی میں کیسے تسلیم کر لوں کہ آپ کے پاس کوئی اہمیت ہوگی؟ یہ بڑا ایک رانگ میسج گیا ہے. حکومت کو اپنی جو ریپیوٹ ہے اس کو ریپیئر کرنے کے لیے کچھ کام کرنے ہیں. اس کو ہٹ دیں, اس کو چھوڑ دیں ذرا ایک سائڈ پہ کہ ڈیمانڈ کیا. آپ کا ایک معاہدہ تھا غلط یا صحیح, آپ اگر اس معاہدے پر عمل درآمد نہیں کر سکتے تو آگے بڑھنے کا ایک طریقہ ہے. وہ طریقہ یہ ہے کہ آپ دوسرے فریق سے بیٹھ کر بات کرتے ہیں, اس کو قائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر وہ قائل نہیں ہو رہا تو آپ مذاکرات کا سلسلہ بڑھاتے ہیں, آپ دوسرے سٹیک ہولڈرز کو انوالو کرتے ہیں, اور پھر اس کے بعد یعنی اس کے لیے پراپر فورم پارلیمنٹ تھا, وہاں پر کسی کمیٹی میں یہاں پر یہ چیز چلی جاتی, دوسری سیاسی جماعتیں اس میں انوالو ہوتی, اور پھر اس کے بعد آپ کسی نتیجے کی طرف نکلتے. آپ کو کس نے حق دیا ریاست پاکستان کو کہ آپ یونیلیٹرلی کسی ایگریمنٹ کو بریک کر دیں؟ بالکل.